تو کجا من کجا تو کجا. ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کو دبانا بالکل نہ بھولیں تاکہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے. مزمل قادری نیٹ ورک کو لائک اور شیئر ضرور کریں. درود و سلام کا ہمیں نشاور پیش کریں اور بلند آواز سے درود پاک پڑھیں. صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آپ حضرات میرے ساتھ مل کر پڑھیں بہت اچھا لگے گا. صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سرکار کے چلے اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے حیران خدا وہ کیا بہت سک جو یہ سراغ لے چلے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آئیے آپ تمام حضرات کے سامنے من مبتے حضور تاج الفقہا پیش کر رہا ہوں مراجعہ کریں. ایک مرتبہ تو پورا مجمع بیداری کے ساتھ کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ اور بلند آواز سے کہہ دیجئے یا رسول اللہ. میں پیش کر رہا ہوں مراجعہ کریں. خضر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب. خضر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب. خضر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب. اختر حسین عشق روشن ہے ذکر ہاں روشن ہے ذکر شاہ جس کے تمام بار. روشن ہے جس کے ذکر روشن ہے ذکر شاہ جس کے تمام بار. اختر حسین عشق نبی کی کھلی کتاب. بہت پیارا شعر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں. جن سے بڑھے مسند افتاح کی رونق. ذرا محبت سے بول. جن سے بڑھے مسند افتاح کی رونق. ہاں ہاں جن سے بڑھے مسند افتاح
اور میں کہا کہ قدموں کا بوسہ لیتے وہ چاروں منا کرے لا اے ہر زمان عقیدت بس دیکھ لا محفوظ کی رشو محنت محفوظ کی رشو محنت اختر حسین شیخ نبی کی کھلی اور حضور تاج الفقہ کی جانب نسبت کرتے ہوئے پھوڑ رہا ہوں ملاحظہ کرے نہ مولا تب ذات لیاقت منتبق ذرا سے نہ مولا تب ذات لیاقت منتبق نہ مولا تب ذات لیاقت منتبق اختر حسین تا جفتہ شرف مآب اختر حسین تا جفتہ شرف مآب اختر حسین شیخ نبی کی کھلی کتاب یا رب دعا قلب فریدی قبول ہو یا رب دعا قلب فریدی قبول ہو یا رب دعا قلب فریدی قبول ہو یا رب دعا قلبی یا رب دعا قلبی فرید قبول ہو روشن رہے چرے فقاہت کا آفتا روشن رہے چلے فقاہت کا آفتا اختر حسین شیخ نبی کی کھلی کتاب سلام
یا رب ہمارے ملک میں امن و امان رہے آمین تو سارے لوگ